شاباش كاليا شاباش كاليا بڑیا کے موہ تے منڈیا ہیں چیلیا تو مال تک ہیں پر سٹا کالیا دیر ماریا عوام حضرات اگر کالیا سٹا کے چنگیا ماریا تو کالیا واسطے تاڑی ہونی چاہیے یا اے کالیا ننگا بابا ہائے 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 شاباش کالیا شاباش ہاں جی کالیا جی بسم اللہ مار لے کے فرید سیال صاحب بڑے ترغیب صاحب مار حق نواز سیال صاحب مار اللہ دیتا سیال صاحب بڑی مہربانی حوصلہ افزائی کا شکریہ رائے ندی شاباش کالیا شاباش ہائے ہوئے رائے نجف عباس کالیا رائے کالیا واہ شاباش کالیا تو شاباش پیر بپو شاہ جی اے شاباش سر کی شاباش سواد آ گیا دیکھیا بات ہے بھائی کسون سر کو تیرے بھی بڑے مارن پر سر کی بھی مانڈ کاٹ سکتی ہے اگلے ساتھ مار امان اللہ چیلا اور جب تے رائے نجف عباس کالیا شاباش کالیا شاباش شکریہ اللہ تعالیٰ جناب کی زندگی راج فرمائے دی اگلے